جماعت اول، مضمون اردو، صفحہ 54، مشقی سرگرمی. دیکھو اور پڑھو. پ ای ا ر ای پیاری، ک ای ا ر ای کیاری، ن ای ا ر ای نیاری، پ ای ا ل ای پیالی، پ ای ا س پیاس، پیاس. گیان دھیان، پیالا نیارا، پیارے نیارے، پیاسا کیاری، کیا دھیان، کیوں نور، پھول، ہار، تتلی پیاری پیاری ہے، اڑتی کیاری کیاری ہے، صورت اس کی نیاری ہے، لگتی کتنی پیاری ہے، پھول کے جیسی ہے تتلی، رس کی پیاسی ہے تتلی، پھول سے رس پاتی ہے، اپنی پیاس بجھاتی ہے. اللہ حافظ.